الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد معزز سامعین یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو آپ حضرات کو بھیج رہا ہوں رات مغرب کی نماز کے بعد سے اب تک بہت ساری جگہوں سے مختلف حضرات کے فون آئے کہ دیوبند کسی بزرگ کا کسی حضرت کا انتقال ہو گیا اور انتقال سے پہلے انہوں نے یہ کہا کہ کالی چائے بنائیں اس میں لونگ ڈالیں اس کو پئیں کچھ نہیں ہوگا تو یہ سب فضول بات ہے اس کا نہ شریعت سے کوئی تعلق نہ مسئلے سے کوئی تعلق نہ کسی کا انتقال ہوا نہ اس طرح کی کوئی نصیحت نہ کوئی وصیت کچھ نہیں ایسے مواقع پر جب حالات ہوں بلائیں ہوں قدرتی آفات و مصیبتیں ہوں تو بندے کو چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ توبہ اور استغفار کرے اللہ کی طرف رجوع کرے اپنے گناہوں کے اوپر ندامت اور شرمندگی اور احساس ہو اور صلاۃ التوبہ یعنی توبہ کی نماز پڑھے تو اس لیے میری درخواست آپ حضرات سے یہ ہے کہ نماز پنجگانہ پانچوں وقت کی نماز کا جماعت کے ساتھ اہتمام کریں استغفار کی کثرت کریں درود شریف کی کثرت کریں اصل کام یہ کرنے کے ہیں یہ نہیں کہ کالی چائے بنا لی اس میں لونگ ڈال لی اور یہ اس طرح کی کوئی اور خرافات اس کا کچھ بھی شریعت سے کوئی تعلق نہیں تو سبھی حضرات زیادہ سے زیادہ اللہ کی طرف رجوع کریں درود شریف کی کثرت رکھیں استغفار کی کثرت رکھیں اللہ رب العزت ہر قسم کا امن و امان سلامتی اور عافیت پورے ملک کے اندر ملک کے باشندوں کے اندر پیدا فرمائے اور ہر قسم کے مصائب اور آفات اور بلیات سے پوری امت مسلمہ کو اور پورے ملک کو محفوظ فرمائے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین